نواز شریف اور مریم نواز کی درخواست مسترد کرنا احتساس نہیں انتقام ہے۔ وزیر مملکت برائے اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ انگریب کورٹ کے فیصلے میں نواز شریف اور مریم نواز کی درخواست مسترد کرنا احتساس نہیں انتقام ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج بھی نواز شریف عوام کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ احتساس عدالت کا فیصلہ کلثوم نواز سے بھی انتقام ہے۔ کلثوم نواز نے ایک عمر کے جج کے خلاف حق اور سچ کی جانچ لڑی۔ وزیر مملکت برائے آپ مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ مریم نواز اور نواز شریف کا احتساب ہو رہا ہے، یہ انتقام ہے، نواز شریف سے یہ انتقام کیوں لیا جا رہا ہے؟ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کوئی لوگ واٹس ایپ اور جے آئی ٹی کے ہوتے ہیں، چور دروازے سے نفٹو کے اندر آتے ہیں، ان لوگوں کو خدا کا خوف نہیں آتا کہ متحد وزیر اعظم کو اقامہ کی بنیاد پر نکال دیا۔ آج بھی نواز شریف کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ مریم نواز اور اورنگزیب نے کہا ہے ملک میں دہشت گردی ختم اور پاک آباد ہو رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر تمام پروجیکٹس کا نواز شریف کا نام ہے۔ سی پی پاکستان خطے کے عوام کو نواز شریف کا تحفہ ہے۔ علاوہ جی اسلام آباد میں مریم اورنگزیب نے یوم پاکستان سے متعلق تقریر سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یوم پاکستان ہم قائد اعظم اللہ علیہ وسلم کی یاد دلائی۔ انہوں نے کہا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی ہر تقریر میں تعلیم پر زور دیا ہے، ہمارے نوجوان نسل کو اپنی قومی زبان پر خصوصی توجہ دینی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں بہت زیادہ کٹر دور آئے ہیں، تاہم پاکستانی قوم پر ہر مصیبت سے سرفروز ہو کر نکلی ہے۔ ملک میں جج شخص قوم لانے کی کوشش کی گئی، جمہوریت کو مزید تقویت ملی۔ وزیر مملکت برائے اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ ہماری قیادت پاکستان کو سنوارنے کے لیے مثال اقدام کر رہی ہے اور دور دور نہیں جو ہمارا پیار اور پاکستان دنیا کی ترقیات اور خوشحال ہمارے شامل ہو اور حقیقت میں قائد اعظم اللہ کا پاکستان زندہ رہے گا۔